अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली व नुसल्लिमा रसूलुल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, हमारे जितने भी हमारे चैनल के जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनकी तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारे चैनल को सब्सक्राइब कराएं, बेल आइकन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट करें और फॉरवर्ड करें और फॉलो करें हमारे चैनल को, सवाब दारैन हासिल करें। आज का जो मेरा मौजू है, जिस मौजू पे मैं आपके सामने बयान करने जा रही हूँ, वो मौजू है हज़रत राबिया बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का तीसरा हिस्सा, जो कुरान और हदीस की रोशनी में इन वाक़ात को आपको अल्लाह के सफ़ीर से रख रही हूँ। मुतालिया करके मैं आपके सामने बिल्कुल सही बात रखने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। मेरी टूटी फूटी बयान को सुनकर सवाब दारैन हासिल करें और मुझे हिम्मत अफजाई कराने की कोशिश करें, शेयर करके, कमेंट करके। हज़रत राबिया बसरी अपने वालिदैन की चौथी औलाद थी, इसलिए आपका नाम राबिया रखा गया। अरबी ज़बान में राबिया का मतलब है चौथी को कहते हैं। आपके साल पैदाइश में इख्तलाफ है, मगर अक्सर मौरखीन 97 पर मुत्तफिक हैं। अभी आप 4-5 साल की थी कि वालिदा का साया सर से उठ गया। किसी मोतबर तारीख से पता नहीं चलता कि माँ बाप के इंतकाल के बाद चारों बहनों की गुजर बसर किस तरह हुई। बस ख़याल किया जा सकता है कि किसी अजीज या रिश्तेदार ने माली माउनियत की होगी। फिर जब हज़रत राबिया बसरी रज़ियल्लाहु तआला की उम्र 8-9 साल की थी तो वो अलमनाक वाक़ा पेश आया कि पूरा बसरा खौफनाक कहत की लपेट में आ गया। भूख से बचने के लिए चारों बहनें अपना आबाई शहर छोड़ने पर मजबूर हो गई। इस सफ़र के दौरान एक जालिम शख्स ने हज़रत राबिया बसरी को पकड़कर बसरा के मालदार ताजिर अतीक के हाथों फरोख्त कर दिया। फिर आप 4-5 साल तक एक कनीज की हैसियत से ताजिर अतीक की खिदमत अंजाम देती रही। बाकी तीनों बहनों का कोई पता नहीं चला कि वो कहाँ गईं। आमतौर पर कहा जाता है कि वो मासूम बच्चियाँ किसी हादसे का शिकार होकर मर गई। जब तक ताजिर अतीक ने हज़रत राबिया को आज़ाद कर दिया तो आप उलूम व ज़ाहिरी हासिल करने के लिए बसरा से कूफा तशरीफ़ ले गई, जो अपने वक्त की बहुत बड़ी आलमी मरकज़ था और जहाँ नादार रोज़गार उल्मा हर वक्त मौजूद रहते थे। रिवायत है कि हज़रत राबिया बसरी फितरी तौर पर निहायती ज़हीन खातून थी। नतीजा आपने बहुत कम मुद्दत में कुरान करीम हिफ्ज़ कर लिया। अक्सर रिवायत से पता चलता है कि हज़रत राबिया बसरी ने फ़िक़्ह और हदीस की तालीम भी हासिल की थी और फिर दोनों उलूम में इस कदर महारत हासिल कर ली थी कि जब आप वाज़ फरमाती थीं तो बड़े बड़े मुहद्दिसीन और फ़िक़्ह हैरान रह जाते थे। किसी मोतबर तारीख से ये पता नहीं चलता कि हदीस और फ़िक़्ह में आपका उस्ताद कौन थे। फिर भी ये अमर तय शुदा है कि हज़रत राबिया बसरी की बारगाह मारूफत में बड़े बड़े उलमा नियाज़मंदी के साथ हाजिर हुआ करते थे। इन बुजुर्गों में सरपरस्त हज़रत इमाम सुफियान सूरी हैं, जो हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के माशरे थे और जिन्हें उम्रुल मोमिनीन फिल हदीस के लक़ब से याद किया जाता है। मशहूर बुजुर्ग हज़रत मलिक बिन दिनार के बारे में भी कहा जाता है कि वह हज़रत राबिया बसरी से निहायत अक़ीदा रखते थे। यहाँ इस बात की वज़ाहत ज़रूरी है कि अक्सर तज़किरा निगारों ने हज़रत इमाम हसन बसरी और हज़रत राबिया बसरी में आलमी और रूहानी एतबार से एक ताल्लुक़ कायम करने की कोशिश की है, जिसे तारीख़ों की रोशनी में साबित नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पर हज़रत
رابعہ بصری کے تمام سیرت نگاروں نے یہ واقعہ بڑے زور و شور کے ساتھ تحریر کیا ہے۔ ایک بار حضرت امام حسن بصری کی مجالس درس آرستہ تھی۔ حضرت امام بار بار دروازے کی طرف دیکھ رہے تھے جیسے آپ کو کسی کا انتظار ہو۔ ایک بے تکلف دوست نے عرض کیا، امام کیا کسی کا انتظار ہے؟ حضرت امام حسن بصری نے بے ساختہ فرمایا، ہاں میں رابعہ کا انتظار کر رہا ہوں۔ اسی دوست نے دوبارہ عرض کیا، امام آخر اس کی کیا وجہ ہے کہ جب تک آپ کی مجلس میں رابعہ جیسی ضعیف عورت نہیں آتی اس وقت تک آپ واز نہیں کہتے؟ جواباً حضرت امام حسن بصری نے پرجوش لہجے میں فرمایا، ہاتھوں کی غذا چمٹیوں کو کسی طرح مل سکتی ہے۔ اس واقعے سے حضرت رابعہ بصری کی عظمت روحانی کا پتہ چلتا ہے، مگر جب ہم اس واقعے کی تاریخی حیثیت متعین کرنا چاہتے ہیں تو حیرت کے سوا کسی چیز کا کوئی نشان باقی نہیں رہتا۔ قارئین کو تعجب ہو گیا۔ یہ روایت مشہور صوفی بزرگ حضرت خواجہ فرید الدین اتاری رحمۃ اللہ علیہ مصنوع ہے۔ حالانکہ خواجہ اتار خوب جانتے تھے کہ حضرت رابعہ بصری 97 میں پیدا ہوئے تھی اور حضرت امام حسن بصری 110 سال میں دنیا سے رخصت ہوئے تھے۔ امام کے وصال کے وقت حضرت رابعہ بصری کی عمر مبارک صرف 13 سال تھی، اور یہ وہ زمانہ تھا جب آپ تازی عتیق کی کنیز کی حیثیت سے اپنی زندگی کے دن گزار رہی تھی۔ اسی صورتحال کے پیش نظر حضرت امام حسن بصری اور حضرت رابعہ بصری کے عالمی تعلق میں زیادہ سے زیادہ اتنی گنجائش پیدا کی جا سکتی ہے کہ حضرت رابعہ بصری ایک آدھا مرتبہ حضرت امام کی مجلس درس میں حاضر ہوئی ہوں، اور عقیدت مندوں نے اتنی چھوٹی سی بات کو ایک مستقل افسانہ بنا دیا ہو، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ حضرت رابعہ بصری دور غلام سے نجات پا کر تحصیل علم کی طرف متوجہ ہوئی تو حضرت امام حسن بصری اس عالم فانی سے بہت دور جا چکے تھے۔ اسی کے علاوہ اکثر تذکرہ نگاروں نے یہ بھی ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ حضرت امام حسن بصری بھی حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ کی مجلس روحانی میں بسط شوق حاضر ہوا کرتے تھے۔ اسی روایت کو تسلیم کرنے میں بھی وہی سن وصال کا فرق مانا ہے۔ مختصر یہ کہ تاریخ کے تناظر میں حضرت امام حسن بصری اور حضرت رابعہ بصری کے درمیان سی ایک ملاقات کو بھی ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ حضرت رابعہ بصری نے بچپن سے جوانی تک رنج و علم اور آفات و مصائب کے سوا کچھ نہیں دیکھا تھا۔ 4-5 سال کی ہو گئی کہ نہایت پرہیزگاری محبت کرنے والی ماں باپ سے بچھڑ گئی۔ 8-9 سال کی عمر کو پہنچے تو شفیق بہنوں کی اس طرح کھو دیا کہ زندگی بھر ان کا کوئی پتہ نہیں چلا۔ اہل نظر اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک کم سن بچی کے دل و دماغ نے ان جان لیوا حادثوں کا کیا تاثر قبول کیا ہوگا۔ پھر جب اپنے کاروان محبت سے بچھڑی ہوئی وہ بچی ہوش کی ابتدا منزلوں سے گزری رہی تھی تو ایک بے رحم ہاتھوں نے اسے غلام کی زنجیر میں پناہ دی۔ آپ سے ضد اور فرائش کرنے کے دن، بہنوں کے ساتھ کھیلنے اور شرارتیں کرنے کے دن، اور ان سب سے بڑھ کر ماں کی آغوش محبت میں سونے کی راتیں، ایک بچے کا یہی تو سرمایہ ہوتا ہے۔ مگر وقت نے حضرت رابعہ بصری سے ان کی ہر خوشی اور ہر خواب چھین لیا تھا۔ گرمی کے پتے تپتے ہوئے دنوں میں حضرت رابعہ اپنے مالک کے لیے دریا سے پانی بھر کر لاتی تھی اور آپ کا جسم مبارک پانی سے سرابسور ہو رہا تھا۔ پھر جب سردیوں کی طویل راتیں آئیں تو حضرت رابعہ بستہ موسم میں اپنے آقا کے سامنے دست بستہ کھڑی رہی۔ اولیاء کرام نے جو رافتیں جوانی کے عالم میں اپنی خوشی اور رغبت سے کی ہیں، وہی ریاضت حضرت رابعہ بصری نے اپنے عالم طفل میں جبر و ستم کے زنجیر میں جکڑے ہونے کے باوجود کی۔ فطری بات ہے کہ محنت و مشقت سے چور ہونے کے بعد ایک کم سن لڑکی آرام و بستر تلاش کرنے گئی، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت رابعہ بصری نصف شب کے سناٹے میں اپنے خالق کے آگے سجدہ ریز ہوتی تھی اور بارگاہ جل و جلال میں عذر پیش کرتی تھی کہ دنیا والے پھر راستے کی رکاوٹ ہیں، اس لیے میں
تیرے حضوری میں بہت دیر سے پہنچتی ہوں. یہی وہ ریاضت ہے جو تصوف کی بنیاد ہوتی ہے اور یہی وہ صوفیہ کی پہچان ہے. حضرت رابعہ بصری کو کثرت سے رنج و علم اور حزن و ملال نے دنیا اور اس کی دل فریبیوں سے بیگانہ کر دیا تھا. پھر اسی جذبہ بیگانگی نے بے نیاز کی شکل اختیار کر لی اور حضرت رابعہ بصری نے دنیا اور اہل دنیا کی نظر نفی کر دی. دنیا کی نفی کے بعد ایک ہی صورت باقی رہ جاتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو دنیا بنانے والے کی یادوں میں گم کر دے. حضرت رابعہ بصری نے بھی ایسا ہی کیا. جب